تجھ سے وصل کا اقرار ہو جائے نہ یہ حسرت کے تجھ سے نہ یہ حسرت کے تو رسوا سر بازار ہو جائے کرم اتنا سر محفل میرے سرکار ہو جائے کرم اتنا سر محفل میرے سرکار ہو جائے ادھر سجدے میں سر جائے ادھر دیدار ہو ادھر سجدے میں سر جائے اور ادھر دیدار ہو جائے تو دیکھ لو شکل میری دیکھ لو شکل میری کس کا آئینہ ہوں میں دیکھ لو شکل میری ارے یار کی شکل ہوں میں یار کی شکل ہوں اور یار میں فنا ہوں میں یار کی چمن شاہ کی شکل یار کی چمن شاہ کی شکل یار کی اپنے یار کی شکل یار کی یار میں فنا ہوں شیر دیکھیں مجھے کو دیکھ لے مجھے کو دیکھ لے اب تیرے دیکھنے والے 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 ارے تو آئی شیر میں حضرت فیض احمد شاہ صاحب نے اپنا پتا آتا اس پتے کو کتنی بار استعمال کیا ہے شیر میں پتا لگا ہے کوئی پتا لگا ہے کوئی کیا میرے پتے کا پتا پتا لگا ہے کوئی کیا میرے پتے
اور وہ مل گئے ہیں، ارے وہ مل گئے